السلام علیکم عمر ایان کی ایک بہت ہی بہترین شیفون کلیکشن کے ساتھ ہم دوبارہ حاضر ہوئے ہیں. پہلے ہم نے منیہا لانچ کیا تھا, سیکنڈ ہم یہ نوال لانچ کر رہے ہیں. آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں, 6 پیسز کا یہ چھوٹا سا سیٹ ہے. کوشش کروں گا آپ کو سارے کے سارے کھول کے دکھاؤں اور اسپیڈ میں کھول کے دکھاؤں تاکہ ایک ہی پارٹ کے اندر آپ کو سارے ڈیزائن سارے کلرز نظر آ جائیں. آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی بہترین کام ہوا ہوا ہے, بہت ہی بہترین امبرائڈری. یہ خالی ڈائٹ شیفون ہے, اس کے اوپر جتنا کام آپ کو نظر آ رہا ہے کمپلیٹ 100% امبرائڈری کا ہے. ہینڈ ورک آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں, پرلز ڈائمنڈ سارے ایک سے ایک بھر کے ایک آپ چیز آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. بیک بھی اس کی امبرائڈری ہے. شیفون کی کوالٹی بہت ہی اچھی, شیفون کی کوالٹی اس کے اوپر استعمال کی ہوئی ہے. بیمبر شیفون ہے, بیمبر فنش شیفون ہے یہ. اس کا آپ ٹراؤزر چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. یہ میں آپ کو اس کا دوپٹہ دکھا رہا ہوں, آپ دوپٹہ چیک آؤٹ کریں جی. ایک سے بڑھ کر ایک چیزیں یہ ساری چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. فل ہیوی امبرائڈری دوپٹہ ہوا ہوا ہے, سیکوینس ورک کے ساتھ اس کا دوپٹہ ہوا ہوا ہے. یہ اس کا دامن کا پیچ, یہ پوری ڈیزائن کی خوبصورتی آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. دامن کا پیچ فلی ہیوی امبرائڈری ہینڈ ورک کے ساتھ. جمپ کرتے ہیں سیکنڈ ڈیزائن کی طرف. میں کوشش پوری کروں گا آپ کو ایک پارٹ کے اندر ہی ساری چیزیں آ جائیں. ویڈیو اگر 2.5 سے 3 منٹ سے اوپر ہو جائے مجھے بتا دینا. آگے چلتے ہیں جی, یہ آپ کو دکھا رہا ہوں سیکنڈ ڈیزائن, یہ آپ چیک آؤٹ کریں. بہت ہی بہترین ڈیزائن ہے, اس کے ساتھ کچھ ایکسیسریز بھی ساتھ آپ کو دیں گے. آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں, یہ اس کا دامن کا پیچ ہے, یہ آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. یہ آپ کو اس کی میں سلیوز دکھا رہا ہوں, فل ہیوی ہینڈ ورک ہے اس کے ساتھ ہر چیز کے اوپر. آپ اگر ویڈیو آپ کو سمجھ میں نہ آ رہی ہو, آپ پاز کر کے آپ اس کو اسکرین شاٹ لے کے بھی چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. یہ اس کا بیک ہے, یہ اس کا بیک کا دامن کا پیچ ہے, یہ اس کا آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. دوپٹہ ہے, فینسی ہیوی امبرائڈری دوپٹہ ہے, بیمبر شیفون کے اوپر دوپٹہ ہے, فل ہیوی امبرائڈری, بہت ہی پیارا, بہت ہی بہترین کام کیا ہوا ہے. یہ اس کا را سلک کا ٹراؤزر ہے, یہ اس کے ساتھ اس کی ایکسیسریز دی ہوئی ہیں. آگے جمپ کرتے ہیں تھرڈ ڈیزائن پہ, اس کو سیکنڈ پارٹ پہ مجھے لے جانا پڑے گا. یہ تیسری ڈیزائن کھول کے میں باقی 3 ڈیزائنز آپ کو سیکنڈ پارٹ کے اندر دکھاؤں گا, ٹھیک ہے جی. یہ اس کا فرنٹ آپ کو میں کھول کے دکھا رہا ہوں, یہ چیک آؤٹ کریں. یہ اس کا فرنٹ ہے, ٹھیک ہے جی. آپ ہینڈ ورک دیکھ سکتے ہیں, بلیک کے اوپر ڈارک مرون کا بہت ہی بہترین کمبینیشن بٹھایا ہوا ہے, بہت ہی بہترین قسم کا ہینڈ ورک اس کے اوپر کیا ہوا ہے. یہ اس کی سلیوز ہے. آ جائے جی, یہ اس کا فرنٹ اور بیک کا دامن کا پیچ ہے اس کا پورا ایک ساتھ, یہ آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. سوری, یہ اس کا فرنٹ ہے, یہ دامن کا بیک کا پیچ ہے ایک کا, ٹھیک ہے جی. اب میں آپ کو اس کا دوپٹہ دکھا رہا ہوں, یہ آپ اس کا دوپٹہ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. فل ہیوی امبرائڈری دوپٹہ ہے, یہ اس کا بیک رہ گیا تھا, یہ آپ اس کا بیک چیک آؤٹ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے جی. یہ اس کا را سلک کا ٹراؤزر ہے. ہم ویڈیو کو نیکسٹ پارٹ میں کنٹینیو کرتے ہیں. السلام علیکم, اللہ حافظ.